السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد. محترم ناظرین کرام، آج کی اس مجلس میں سنن ترمذی کی وہ حدیث جسے امام ترمذی رحمہ اللہ نے کتاب و فضائل الجہاد میں ذکر کیا ہے، اسی حدیث کے حوالے سے چند باتیں آپ کی دوسری گزار کی جائیں گی. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. راوی حدیث ابن عباس رضی اللہ عنہما ہے، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عینان لا تمسهما النار، عین بکت من خشیت اللہ وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو آنکھیں ایسی ہیں، یعنی دو قسم کی ایسی آنکھیں ہیں یا دو قسم کے ایسے لوگ ہیں، لا تمسهم النار، جنہیں جہنم کی آگ چھو نہیں سکتی ہے، جہنم کی آگ انہیں جلا نہیں سکتی ہے. وہ دو کون سی آنکھیں ہیں؟ ایک آنکھ تو وہ ہے کہ عین بکت من خشیت اللہ، ایک وہ آنکھ جو اللہ کے ڈر سے رو پڑی، جس آنکھ سے اللہ کے ڈر سے آنسو کے قطرات جاری ہو گئے، اور دوسری وعین باتت تحرس فی سبیل اللہ، اور دوسری وہ آنکھ ہے جو اللہ کے راستے میں پہرہ داری کر رہی ہو. جب مجاہدین برسر پیکار ہوں، لڑائی میں لگی ہوئی ہوں، تو ایک وہ آنکھ جو پہرہ داری کر کے راتوں کو جاگ کر کے اس کا کام یہ ہو کہ پہرہ داری پہ لگی ہوئی ہو، پہرہ داری پہ لگی ہوئی ہو تو وہ آنکھ بھی جہنم اس آنکھ کو جلا نہیں سکتی ہے. میرے دوستو، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کے عذاب کو یاد کر کے، اللہ کے عذاب سے ڈر کر کے، اپنی معصیت اور نافرمانی پر نادم ہو کر کے ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے روئیں، سچی توبہ کریں. صحیح بخاری کی حدیث جس کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب آدمی مدلہم اللہ یوم القیامت فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ ومنہا رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سات قسم کے وہ لوگ ہیں، یعنی یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے عرش کے سائے میں جگہ ملے گی، جس دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ حاصل کرنے کی جگہ نہ ہوگی. دوسری حدیث جس میں یہ ہے کہ یہ سورج جو آج کروڑوں میل کی دوری پر ہے، یہ ایک میل کے فاصلے پر ہو جائے گا، اور میل کی شرح سورہ حدیث نے کی ہے کہ میل یا تو اس سرائی کو کہتے ہیں جس سے انسان آنکھوں میں سرما لگاتا ہے، یا میل جو کلومیٹر کی مسافت طے کرتا ہے اس کو کہتے ہیں. یعنی یہ سورج بہت ہی قریب ہو جائے گا، اور انسان میدان محشر میں اپنے اعمال کے حساب سے پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. اس نازک گھڑی میں سایہ حاصل کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی سوائے اللہ کے عرش کا. تو سات وہ خوش نصیب لوگ ہیں جنہیں اللہ کے عرش کے تلے سایہ حاصل کرنے کو ملے گا. اس میں سے ایک وہ خوش نصیب بھی انسان ہوگا کہ رجل ذکر اللہ خالیا ففاضت عیناہ، ایک وہ انسان جس نے اللہ کو تنہائی میں یاد کیا، اور تنہائی میں یاد کر کے اس کی دونوں آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، آنسو کے قطرات جاری ہوئے. یہ وہ انسان ہے جو تنہائی میں ہوتا ہے اور اپنی سرکشی کو، کتاب و سنت کی نافرمانی اور بغاوت، سرکشی اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی معصیت جو کر چکا ہے، اس کی زندگی کے بہت سے اوقات، بہت سے ایام یہ اللہ تعالیٰ کی معصیت میں گزر چکے ہیں، سیاہ کاریوں میں گزر گئے، تنہائی میں ہوتا ہے، اس کا نفس لمحے سے ملامت کرتا ہے،
اپنے آپ کو کوستا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میں کتنا نافرمان انسان ہوں، کسی حال میں اگر میری موت ہو گئی میں اللہ تعالیٰ کے سامنے کون سا منہ لے کر کے حاضر ہوں گا؟ اللہ کی جہنم میرے لیے تیار ہے، جہنم کے داروغے مجھے جہنم کی دہکتی ہوئی آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہیں۔ جہنم کا دردناک منظر، دردناک عذاب سوچ کر کے رو پڑتا ہے، آنکھوں سے آنسو کے قطرات جاری ہوتے ہیں۔ یہ آنکھوں سے آنسو کے قطرات، ندامت و شرمندگی کے آنسو کے قطرات اللہ تعالیٰ کو اتنے بھا جاتے ہیں، اتنے پسند آ جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ رجل ذکر اللہ خالیا ففادتینا، کہ ایک انسان تنہائی میں ہوتا ہے جہاں اسے کوئی دیکھنے والا نہیں ہوتا ہے سوائے اللہ کے، کرامن کاتبین دو فرشتے ہوتے ہیں، اس تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے، اللہ کی پکڑ کو یاد کر کے، اللہ کی تیار کی ہوئی جہنم اور جہنم کے دردناک عذاب کو یاد کر کے رو پڑتا ہے، تو اس کی ادا اتنی اللہ تعالیٰ کو بھا جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا۔ ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے کہ جب ہم تنہائی میں ہوں اپنے نفس کا محاسبہ کریں، اپنی غلطیوں پر نادم ہوں اور ندامت کے آنسو اپنے آنکھوں سے بہائیں، اللہ تعالیٰ سے ان گناہوں پر نادم ہوں اور یہ دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ میری ان آنسوؤں کی قدر کر لے اور مجھے بھی ان خوش نصیبوں میں سے بنا لے جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تو اپنے عرش کے تلے سایہ دے گا۔ اس سلسلے میں آپ کو معلوم ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی رائے کی تائید میں اللہ تعالیٰ آسمان سے وحی کا نزول فرماتا تھا، جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی اللہم اعز الاسلام بعہد العمرین، کہ اے اللہ تعالیٰ دونوں عمروں میں سے کسی ایک کے ذریعے سے اسلام کو عزت بخش دے، یعنی آپ نے دعا کی تھی اسلام میں داخل ہونے کی، عمر بن حشام جس کا جو ابو جہل تھا اور عمر بن خطاب، اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کی دعا قبول کی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حلق اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں اور ان کے داخل ہونے سے اسلام کو بڑی عزت ملی، بڑا روب دبدبہ ہو گیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو خلیفہ ثانی ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی، ان 10 صحابہ کرام میں سے ایک وہ ہیں جنہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مجلس میں جنت کی بشارت دی تھی، اس کے باوجود عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر اللہ کو یاد کر کے روتے تھے کہ خطان اسودان من البقا، کہ آپ کے چہرے پر رونے کی وجہ سے یہ دو دھاریاں پڑ گئی تھیں، اتنا روتے تھے اللہ کے عذاب کو یاد کر کے، اللہ کی پکڑ کو یاد کر کے اتنا روتے تھے، جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے جنت کی بشارت مل چکی تھی اور آج ہم اور آپ ہیں کہ سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں، لیکن کہاں ہیں کہ ہمیں اس کی فکر نہیں، ہمیں اس کی فکر کرنی چاہیے، اپنے نفس کا محاسبہ کرنا چاہیے، رات کے سناٹے میں تہجد کے وقت میں اٹھ کر کے اللہ تعالیٰ کے سامنے گریہ وزاری کرنی چاہیے، گناہوں کی مغفرت کرتے ہوئے اپنے آنکھوں سے آنسو کے قطرات بہانا چاہیے۔ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری ادا پسند آ جائے اور ہمیں ان خوش نصیبوں میں سے بنا لے جنہیں قیامت کے دن عرش الٰہی کے سائے میں جگہ ملے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔